मगर जरा सोचिए, हमारे यहाँ शादी होती है ना, तो जब शादी होती है तो शादी में दूल्हा मियाँ के जूते नहीं चुरते हैं क्या? अरे बोलो ना, तो तुम फौरन पुलिस को क्यों नहीं बुलाते हो कि मेरे जूते की चोरी हो गई? बोलो, कितने लोगों की जूती चोरी है बताओ? तुम्हारी भी चोरी नहीं चोरी है? अच्छा हुई नहीं? अभी यही नहीं चुरे वो मेरे स्टाफ के ये लोग मुझे हंसना होता तो मैं नींद रख के हंस लेता हूँ। अल्लाह बरकत करना। अब हुआ यूं, जब जूती चोरती है तो तुम क्या करते हो? पकड़ो इसको, पिटाई लगाओ, चलो थाने। छोटी बच्ची सालियों सालों के आगे ले जाता तो तुम पकड़वाते हो? नहीं। 8,000 रुपए इनाम में देते हो जूती चुराई हुई। चोर का इनाम क्या? 8,000। वो मांग रही है, मांग रहा 10,000, तुम कह रहे हो 8,000। इसी पे झगड़ा तो 2-4 बुजुर्ग आए, अरे बोले वो तो बच्चों का हक है यार, 9,000 में निपटाओ बात। इन चचा मियाँ से पूछो चोर का हक जानते हो क्या तुम? यार इतनी सफाई से बोल देते हैं, कह रहे वो तो हक है इनका दो। और जो बाप है ना दूल्हा मियाँ ना, जो शादी है जिसने, वो भी कहा था पैसे की कमी छोड़ी, 10 दे 11 दे, चल पीछे में खटिया 10 दे, कोई बात नहीं। चलो फिर आगे चल के गाड़ी घेर ली दूल्हा दुल्हन की, लाओ 10,000 रुपए। गाड़ी नहीं गिरी, फौरन फोन कर दो, उग्रवादी आ गए, गाड़ी गिर गई, फौरन 100 नंबर में कर दो, करते तो। मगर कितने नियत के तंग, अगर कोई ये कर ले, मेरा इशारा समझ रहे ना, तो फौरन फोन करेगा, देखो साहब ये हो रहा, इतने तंग। लेकिन जरा सुनो, तुमने क्यों फोन नहीं किया? 10,000 दे रहा, 10। दूल्हा मियाँ के अब्बा का है, उनका फौरन कोट खोल दिया, 10,000 इकट्ठी लाओ। सारी चीजें अल्लाह के बंदो होश करो, होश। और जब इमाम साहब की निकाह पढ़ाने की बारी आई तो इमाम साहब ने मांग लिए 5,000, तो सबके मुंह टेढ़े बोले, अब तो इमाम भी इतने महंगे हो गए, 5,000 चल रहा है। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी। तुम ज्यादा मत कहो वरना ये लोग कहेंगे अपने मतलब पे कितना बोल रहा है, मुझे ही बोलने दो आज। सोचने की बात है, ये कहेंगे बहुत अच्छा बोल रहा, तो तबीयत खुश होगी। सही कह रहे हो। अरे वो चोर को तुम 10,000 दे रहे हो, और जो आलिम इमाम है जिसके पीछे नमाज पढ़ रहा, तो खानदान रिश्ते में हो रहा, असली निकाह वही है, उसे 5,000 में तुम्हें मौत आ रही है। सुभान अल्लाह। चोर को देने में कोई सवाब नहीं, गाड़ी को रोकने में देने में कोई सवाब नहीं। कान खोल के सुनो, अगर देना है तो बेटे के नाम का 5,000 का सदका कर देते। मदरसे में को नबी फरमाते सदका बीमारियों से बचाता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। 5 लाख की शादी करेगा, 5 लाख की, मगर 5,000 जब इमाम का नंबर आएगा, क्या यार ज़हनियत है, चोर की हैसियत इमाम से बढ़ गई। सोचो तो यार, जरा सोचने की बात। और बाज लड़के वाला भी मेरा भिखारी है नंगा, बुरा मत मान लो, और बुरा मान भी जाओ तो मेरा कर क्या लोग। इतने लोग हैं बिल्ला लगाने वाले, बिल्ला। बहरहाल हक बात कहता हूँ। अब बताओ, खुद सोचो, लड़के वाले ना, कौन लड़के वाले? वो जो लड़की वालों से जहेज मांग रहे हैं, जो 4 पहियों वाली मांग रहे हैं, जो अब तो कुबड़े भी बुलेट मांग रहे हैं। अल्लाह, इस कुबड़े को क्या हो गया यार? हजरत, इससे ये पूछो, कुबड़े आली जनाब मोहतरम कुबड़े साहब, तुम्हारा कुब है उधर, बुलेट की गद्दी है इधर, कायम रखो। सोचने की बात। और अम्मा जो है, अम्मा दूल्हा मियां वाली अम्मा, उसकी भी कान की गद्दियां जब तक चिर ना जाए ना, इतनी लंबी झुमकियां ना पहन ले, उसे भी रिश्ता पसंद नहीं आता।
تو اب کوئی دیکھتا ہی نہیں, کوئی نہیں دیکھتا کہ کیسی لڑکی ہو, نماز پڑھنے والی ہو, غریب کی ہو, امیر کی. حضرت عمر فاروق اعظم, سنا دوں, سننا چاہ رہا, سمجھ میں آ رہی ہے؟ جوش میں اور ہوش میں دونوں, فیل مت ہو جائیو. امتحان لے لوں, سن بھی رہے ہو پکے میں, دیکھ لیو, سننا چاہ رہے ہو؟ اگر ہاتھ اٹھاؤ کون کون سننا نہیں چاہ رہے آپ؟ بہت ہوش میں ہو, بہت ہوش میں ہو. اب پتہ جان کے کتنے ہوش میں ہو. اس بستی کا کیا نام؟ بچھونا. بچھونا زیادہ نہیں, زیادہ نہیں. اچھا ماشاءاللہ. رچھولا کفایت اللہ بابا علی کی, بابا علی, اچھا بابا والی گلی. ایک دن کا سبق ہی ہے پورا, یہ تمہارے پورے ایک دن کا سبق ہے. امام صاحب شروع میں آئے ہوں گے تو انہوں نے کھانا بعد میں کھایا ہوگا, پہلے لکھ کر ہٹا ہوگا. چلو کلمہ پڑھو پہلے, صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت عمر فاروق اعظم کی بیوی بولی وہ میرے سرتاج, میرے شوہر, آقا کے پروردگار, جو 22 لاکھ مربع میل کے بادشاہ تھے, کہنے لگی بیٹے جوان ہو گئے, گھر میں بہو چاہیے, بہو, کوئی اچھی لڑکی ڈھونڈو, تلاش ہو. اب میں گھر میں دلہن لاؤں گی, دلہن. یہ نہیں کہا تھا, پہلے حساب لگا لیتی ہے کہ اس بیٹے کی منگنی میں جھمکیاں پہنوں گی, اس بیٹے کی منگنی میں چوڑیاں, ایسا کچھ نہیں. حضرت عمر فاروق اعظم کی بیوی نے کہا تو رات کو حضرت عمر فاروق اعظم مدینے میں چکر لگا رہے تھے کہ دیکھو کوئی بھوکا تو نہیں ہے, کوئی مسافر تو نہیں ہے, کوئی پریشان تو نہیں ہے, ضرورت مند تو نہیں ہے, اپنی نیند قربان کر رہے دوسروں کے لیے, اور تم دوسروں کی نیند برباد کر رہے ہو اپنے لیے. اللہ اللہ ذرا سوچو, حضرت عمر فاروق اعظم پوری رات گھوم رہے ہیں. صبح کا ٹائم ہوا, فجر سے پہلے ایک گھر سے آواز آ گئی. گھر سے آواز آئی کیا؟ ماں بولی اپنی بیٹی سے, کہا بیٹی, کہا جی اماں. کہا میرے لال تم نے بکریاں دولی, بکریوں کا دودھ نکال لیا؟ کہا امی جان نکال لیا. کہا بیٹی دودھ نکلنے سے پہلے پہلے نا جتنا دودھ ہے اتنا ہی پانی ملا ڈال, جتنا دودھ ہے اتنا ہی پانی ملا لو. اگر جا سکتے ہیں تو جا سکتے ہیں, نہیں کیونکہ جیسے میں روزانہ پروگراموں میں ایسے ہی ہے تو ظاہری سی بات ہے ٹریکٹر میں اگر موبل اور تیل ہوگا تبھی چلے گا, سمجھے, کیونکہ مجمع کو سنبھالنا. تو میری طرف سے اجازت ہے, باقی اب آپ جیسے بہتر سمجھیں. جلسہ ان لوگوں کے لیے آج ان میں سے کوئی جائیں گے تو روک لوں, سمجھے, اور اگر بہت زیادہ ضرورت ہی ہے, جو بہت زیادہ ضرورت ہے, بہت زیادہ, ورنہ خطرہ ناپاک ہونے کا تو اسے بھی نہیں روکوں, سمجھ رہے کون سی ضرورت ہوگی. تو رات میں اعلان, ماں بولی بیٹا دودھ میں پانی ملا دے. لڑکی بولی نہیں ماں, دودھ میں پانی ملا کر کے بیچنا جائز نہیں. جی حضرت عمر فاروق اعظم نے منع فرمایا ناجائز ہے, اور میں ناجائز کمائی نہیں کھا سکتی. وہ ماں کہنے لگی پگلی تو جوان ہو گئی, بتا کوئی اور آمدنی نہیں ہے, جب 2 پیسے نہیں ہوں گے تو کون تیرے رشتے کو آئے گا, کون تجھ سے شادی کرے گا, کیسے تیری شادی ہوگی, زندگی بھر ایسے رہ جائے گی. حضرت عمر کوئی دیکھ تھوڑی رہے, پانی ملا دے. حضرت عمر باہر سن رہے تھے, لڑکی کہنے لگی ماں عمر دیکھے یا نہ دیکھے مگر اللہ تو سب کچھ جانتا ہے, ماں پانی نہیں ملا سکتی,
کے پیسوں سے میں شادی کرنے سے بہتر سمجھتی ہوں پوری زندگی کواری بیٹھی رہوں۔ بابا زندہ باد ماشاء اللہ۔ آج کتنے لوگ ہیں جو سٹا کھیلتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو جوا کھیلتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو حرام دوسروں کا پیسہ مارتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو موبائل کے ذریعے آج کل وہ کھیلا جا رہا ہے جوا، کتنے لوگ ہیں جو دوسروں کا پیسہ ہڑپ کرتے ہیں۔ تم نے کبھی غور کیا؟ تم نے کبھی سوچا؟ چھوٹے چھوٹے بچوں کو کھلا رہے، بلڈنگ بن رہی، سب کچھ ہو رہا حرام کے پیسوں سے۔ حضرت عمر فاروق اعظم سن رہا ہے وہ لڑکی والی ماں، میں زندگی بھر کواری رہ سکتی ہوں مگر میں حرام کے پیسوں سے شادی کرنا جائز نہیں سمجھتی ہوں، میں نہیں کر سکتی۔ حضرت عمر فاروق اعظم سیدھے گھر چلے آئے، نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد بی بی کو بلایا، بلانے کے بعد کہا بی بی تم کہہ رہی تھی مجھے بہو کی تلاش ہے، بہو مل گئی۔ واہ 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 سبحان اللہ۔ یار کیسے رشتے ڈھونڈتے تھے، کہا بہو مل گئی۔ جی اور آج اللہ معاف فرمائے، برا ماننے کی بات نہیں، تم بھی میں بھی سب اسی میں شامل ہیں۔ مجھولا کیا نام سے؟ اس میں اگر شادی ہو تو صحیح بتا رہا ہوں، کل کو پرسوں کو جب بھی شادی ہو دیکھ لینا، اگر 50 عورتیں لڑکیاں ہوں گی تو اللہ کی بندی ایک بھی سر ڈھکے ہوئے تمہیں نہیں ملے گی، ایک کا بھی کپڑے ڈھنگ